अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। क्या आपका कोई अजीज़ शुगर की बीमारी में मुब्तला है, या आप खुद शुगर में मुब्तला हैं, या आप अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं और आप इस सिलसिले में माहिर रहनुमाई की मतलाशी हैं, तो आप बिल्कुल ठीक जगह पर आए हैं। मैं हूँ डॉक्टर उसामा ज़हीर और मैं एक माहिर ज़ियाबीतिस हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं ज़ियाबीतिस यानी डायबिटीज़ के बारे में। ये होती क्या है, इसकी अलामात क्या हैं और इसमें क्या क्या ग़िज़ाई इक़दामात कर सकते हैं, मेडिकली हमने क्या करना है। तो अगर आप यहाँ पर चैनल पर न्यू हैं तो हमें ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डायबिटीज़ है क्या। तो डायबिटीज़ एक मेटाबॉलिक बीमारी है जिसमें या तो आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन सही तरह से बन नहीं पा रही होती, अगर बन रही है तो वो सही तरह से इस्तेमाल नहीं हो पा रही होती। इसके अकॉर्डिंगली हम जो ज़ियाबीतिस को काफ़ी इकसाम में क्लासिफाई करते हैं। ज़ियाबीतिस की जो टाइप 1 होती है, डायबिटीज़ टाइप 1, उसमें इंसुलिन बन ही नहीं रही होती। तो बेसिकली इंसुलिन एक हार्मोन है, एक केमिकल है जो कि आपके पैंक्रियाज, जिसको हम उर्दू में लबलबा कहते हैं, वहां से बनता है। तो जो इसकी टाइप 1 होती है उसके अंदर आपके पास इंसुलिन बन ही नहीं रही होती। अब हम बात करते हैं जो इसकी दूसरी किस्म है जिसको हम टाइप 2 डायबिटीज कहते हैं। उसमें इंसुलिन बन तो रही होती है लेकिन उसकी हसासियत कम हो जाती है, जिसको हम इंसुलिन रेजिस्टेंस भी कहते हैं। आपने बहुत से डॉक्टर्स या फिर डाइटिशियंस को जरूर इंसुलिन रेजिस्टेंस पर बात करते हुए देखा होगा। और इंसुलिन रेजिस्टेंस एक ऐसी कॉज है जो कि बहुत बीमारियों की तरफ आपको लेके जाती है। इसी तरह और भी किस्म की डायबिटीज होती है जिसको हम गेस्टेशनल डायबिटीज कहते हैं, या जो प्रेगनेंसी के अंदर डायबिटीज होती है। इसमें ऐसा होता है चूंकि जिस्म के अंदर ज़रूरतें बढ़ जाती हैं, तो इस हवाले से जो माँ होती है वो सही तरह से अपना जो शुगर का लेवल है वो मेंटेन नहीं कर पा रही होती, फिर जो शुगर लेवल बढ़ते हैं वो डायबिटीज़ की तरफ लेके जाते हैं। इसी तरह और इकसाम की डायबिटीज़ भी अब आ गई हैं, लेकिन उसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि जो मेन टाइप्स हैं वो यही हैं। तो आज का जो हमारा मेन फोकस है वो ये है कि हम टाइप 2 डायबिटीज़ के बारे में बात करें। तो अब हम बात करते हैं कि डायबिटीज़ या ज़ियाबीतिस की क्या अलामात होते हैं, क्लिनिकल साइंस क्या होते हैं। तो सबसे पहले आपको भूख ज़्यादा लग सकती है, आपको प्यास ज़्यादा लग सकती है। इसके साथ साथ ये भी हो सकता है कि आपको बार बार पेशाब आए, और रात को अक्सर ऐसा होता है कि जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनको बार बार उठना पड़ता है। इसी तरह ये भी हो सकता है कि आपको बार बार इन्फेक्शंस हो, और इन्फेक्शन अगर कोई हो जाए, कोई ज़ख्म बन जाए, तो उसको हील होने में या उसको ठीक होने में बहुत ज़्यादा देर लगे। इसके साथ साथ जिस्म में नकाहत, थकावट, या फिर उंगलियों में और पैरों के अंदर जलन का या ऐसा एहसास जैसे कोई आपको सुइयां चुभ हो रहा हो, तो ये तमाम बेसिक अलामात होती हैं जो बता सकती हैं कि आपको डायबिटीज है या नहीं है। अगर इसके अलावा आपके खानदान के अंदर डायबिटीज है या शुगर है, तो फिर अगर इनमें से कोई भी अलामत हो तो आप पे लाजिम है कि आप अपना जो शुगर का टेस्ट है वो जरूर करवाएं। अगर हम बेसिक शुगर के टेस्ट की बात करें तो बहुत से टेस्ट अवेलेबल हैं। आपने लेबॉर्ट्री से देखा होगा, अक्सर टेस्ट होते हैं जिनके अंदर रैंडम शुगर होती है जो कि आप किसी भी वक्त करवा सकते हैं। इसी तरह फास्टिंग शुगर होती है जो कि आप निहार मुंह करवाते हैं खाए पिए बगैर 8 घंटे का फासला रखकर। इसी तरह 3 महीने वाली शुगर होती है जिसे हम HbA1c कहते हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी लैब टेस्ट ऐसे हैं जो कि आप करवा सकते हैं, लेकिन बेसिकली हमारे यहाँ पर यही फॉलो किए जाते हैं। इसी तरह एक सी पेप्टाइड टेस्ट है, इसी तरह इंसुलिन के लेवल्स हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर बेसिकली डायग्नोसिस के लिए यही इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इनमें से सबसे कारामद जो टेस्ट है वो आपका फास्टिंग ब्लड शुगर है, यानी जो निहार मुंह आप टेस्ट करवाते हैं, और इनके क्राइटेरियाज भी हैं। हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि ये आपका जो डॉक्टर है वो बेहतर तरीके से आपको डायबिटीज़ की तशखीस की तरफ लेके जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि डायबिटीज़ इटसेल्फ बुरी क्यों है, या इसको हम क्यों कहते हैं कि ये आपको नुकसान पहुंचाती है। अब जब भी आपकी जिस्म के अंदर शुगर का लेवल ज़्यादा होता है, अब शुगर एक हद तक तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है आपकी एनर्जी के लिए, लेकिन जब ये हद से ज़्यादा हो जाती है तो ये आपकी जितनी भी ब्लड वेसल्स हैं, यानी जो खून की नालियां हैं, उनके अंदर डैमेज क्रिएट करती है। उस डैमेज की वजह से अब खून की नालियां हर जिस्म के हिस्से में जा रही हैं। अगर वो दिल के अंदर जाएंगी, आपके गुर्दों के अंदर जाएंगी, दिमाग के अंदर जाएंगी, तो वहाँ पर नुकसान पैदा करेंगी। दिल के अंदर आपको हार्ट अटैक हो सकता है, आपको इस दिल के मसाइल हो सकते हैं। दिमाग के अंदर आपको स्ट्रोक का मसला, जिसको हम फालिज कहते हैं, इसी तरह ब्रेन हैमरेज का मसला हो सकता है। इसके साथ गुर्दे, उनको बहुत ज़्यादा डैमेज करती है, आपका जो जिगर है उसको बहुत ज़्यादा डैमेज करती है, आपकी आंखों को बहुत ज़्यादा डैमेज करती हैं। इसीलिए आपने कभी देखा हो जो भी डायबिटीज़ वाले पेशेंट होते हैं, ज़ियाबीतिस के पेशेंट होते हैं, उनके अंदर ये टेस्ट भी करवाए जाते हैं ताकि पता लगता रहे कि कहीं बहुत ज़्यादा डैमेज तो नहीं हो गया।
تو یہ کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ تو تمام میں نے آپ کو بتا دیا کہ شوگر کیا ہوتی ہے، کیسے اس کی تشخیص کی جاتی ہے، کیا اس کی علامات ہوتی ہیں، تو اس کو ٹھیک کیسے کیا جائے، اس کو بہتر کیسے بنایا جائے۔ تو جو حکمت عملی میں اپنے پیشنٹس یا کلائنٹس کے لیے چوز کرتا ہوں میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا تاکہ آپ کی بھی ہیلپ ہو جائے۔ ہم نے ابھی تک سینکڑوں کے لحاظ سے پیشنٹس کی جو ڈائبٹیز ہے اس کو مینج کروایا ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہمارا فوکس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو کھانے آپ کی غذا کے اندر آپ کھاتے ہیں، یعنی ہم پاکستانی لوگ ہیں تو پاکستانی کھانے ہی آپ کی غذا کے اندر شامل کی جائے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایسی چیز جو کہ پیشنٹ کو پسند ہے ہم اس کو چھڑوائیں نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش ہوتی ہے کہ ان کا دوائیں کم سے کم دی جائیں، ان کی غذا کے اوپر بہت زیادہ فوکس کیا جائے، ان کو مینٹل سیٹسفیکشن بھی رہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو پیشنٹ ڈائبٹیز کا ہے وہ کم سے کم دوا استعمال کرے، بہت زیادہ دوا بھی استعمال نہ کرے۔ اس کی غذا جو کہ مین فیکٹر ہے، مین جز ہے جس کی وجہ سے ذیابیطس ہوتی ہے، ہمارا اس کی طرف فوکس بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اگر ایک ڈاکٹر یعنی اگر میں بھی ساتھ کام کر رہا ہوں تو ایک ڈائٹیشین بھی ہمارے ساتھ کام کریں، مل کر ہم جو پیشنٹ ہے اس کا فائدہ سوچیں۔ تو کچھ چیزیں جو کہ میں اپنے پیشنٹس کو لازمی کہتا ہوں وہ میں آپ کو ضرور بتاتا ہوں۔ تو سب سے پہلے کوئی بھی چیز چھوڑنی نہیں ہے آپ نے۔ فار ایگزامپل آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شوگر چھوڑ دو، چاول چھوڑ دو، چینی چھوڑ دو۔ اس کا میں نے دیکھا ہے کہ بہت نقصان ہوتا ہے کہ آپ کو ایک چیز پسند ہے، اگر یہ اسی طرح ہے کہ اگر آپ ایک سگریٹ والا کوئی انسان ہے جو کہ سگریٹ بہت شوق سے پیتا ہے، اگر آپ اسے کہیں اگلے دن کہ آپ سگریٹ چھوڑ دو تو وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ ہمارا جو سٹیپل فوڈ ہے یا ہماری جو غذا ہے وہ روٹی چاول ہی ہے۔ تو اگر میں کسی کو کہوں کہ آپ روٹی چھوڑ دیں، چاول چھوڑ دیں تو وہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ تو اس کا طریقہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کو ریپلیس کرتے ہیں۔ اگر گندم کا آٹا، اگر وہ کوئی میدے کا آٹا استعمال کر رہے ہیں، میدا استعمال کر رہے ہیں، وائٹ رائس استعمال کر رہے ہیں تو ہم اس کو چینج کروا دیتے ہیں، ہم اس کو ہائی فائبر جو آٹا ہوتا ہے یا پھر براؤن رائس ہوتے ہیں اس پہ شفٹ کرواتے ہیں۔ اسی طرح ہم اس کی کوانٹٹی کو تھوڑا موڈیفائی کر لیتے ہیں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کی کریونگز ہیں، جو آپ کو شوق ہوتا ہے روٹی کھانے کا یا آپ کی ایک مینٹل سیٹسفیکشن ہے وہ بھی پوری ہوتی ہے اور آپ کا شوگر لیول بھی مینٹین رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ناشتے کے اندر اور ہر میل کے ساتھ پروٹین یا لاہمیات کا جو گروپ ہے وہ ضرور ایڈ کروائیں۔ فیٹس ہم بہت کوالٹی ایڈ کرواتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو پیشنٹس ہیں وہ وقفے سے کھاتے رہیں تاکہ وہ ان کو زیادہ بھوک نہ لگے اور ان کا شوگر لیول مینٹین رکھے۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہیں آپ اپنی ڈائٹ کے اندر بھی استعمال کر سکتے ہیں اور آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو، اگر آپ کا کوئی پیارا شوگر کے مرض میں مبتلا ہے تو آپ اس کو بھی یہ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایکسرسائز ہے، ورزش ہے، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور ہم اس فیکٹر کو بہت زیادہ اگنور کرتے ہیں۔ سمپل کچھ ہزار قدم بھی آپ کا شوگر لیول کم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل آپ 6000 سے 8000 قدم روزانہ چلیں، آپ دیکھیں گے کہ آپ کا شوگر لیول کس قدر نیچے آتا ہے۔ ہیوی ایکسرسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جتنی بھی ریسرچ گائیڈ لائنز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر آپ اچھی ایکسرسائز کر سکتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اسپیشلی اکثر لوگ جم جانے سے ڈرتے ہیں، حالانکہ ہمیں تحقیق یہ بتاتی ہے کہ اگر آپ ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ وزن والی ایکسرسائز کریں گے یعنی ویٹ لفٹنگ کریں گے تو آپ کے شوگر لیول بہت زیادہ بہتر ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ باتیں اتنی زیادہ اہم نہیں ہیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ میرے بہت سے پیشنٹ نے صرف یہ چند باتیں فالو کرنے سے اور ہماری سپرویژن کے اندر صرف 4 ہفتے میں اپنا جو شوگر لیول ہے وہ 1 سے 1.5% کم کیا، جو HbA1c ہوتا ہے، 3 سے 6 کلو تک وزن کم کیا، اپنی انسولین کی جو ڈوز ہے اور دوائیوں کی ڈوز ہے وہ آدھی کر دی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا انرجی لیول، ان کی جو جسمانی کمزوری ہے ہم نے وہ بہت زیادہ بہتر کی۔ یہ جسٹ چھوٹی چھوٹی چیزیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو آپ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ عمل کریں اور آپ دیکھیں کہ کتنی زیادہ مؤثر یہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ چھوٹے چھوٹے قدم لیں۔ اگر آپ اچانک اپنی زندگی یا لائف کے اندر چینجز کریں گے تو وہ پاسبل نہیں ہے۔ آہستہ آہستہ چیزوں کو ریپلیس کریں۔ اگر آپ کو کوئی چیز پسند ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، اگر آپ کو میٹھا پسند ہے تو سب کو میٹھا پسند ہوتا ہے، تو آپ کوشش کریں اس کا کوئی ریپلیسمنٹ فائنڈ کریں، وہ کافی زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہے آپ کا لائف سٹائل مینٹین کرنے میں۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ذیابیطس آپ کی زندگی کا اختتام نہیں ہے، ایک نیا سٹارٹ ہے، ایک نیا آغاز ہے ہیلدی لائف سٹائل کی طرف۔ میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ ڈائبٹیز لائف سٹائل کی بیماری ہے، یہ جب تک آپ اپنا لائف سٹائل چینج نہیں کریں گے آپ کی دوائیں بڑھتی رہیں گی، آپ کی انسولین بڑھتی رہے گی، ایک کے بعد دوسری گولی، دوسری کے بعد تیسری گولی، اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کا جو روٹ کاز ہے، جو اس کی جڑ ہے، اس کو پکڑنا ہے تاکہ آپ اپنا ایک ہیلدی لائف سٹائل کو اپنا سکیں۔
تو امید کرتا ہوں آج کا جو ویڈیو ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی پیارا اپنی شوگر کو کنٹرول کرے یا آپ اگر خود سٹرگل کر رہے ہیں اور ہماری ہیلپ کی ضرورت ہے تو آپ کی اسکرین کے اوپر نمبر بھی آ رہا ہوگا, تو آپ ہمارا جو 3 منتھس کا ڈائبٹیز کنٹرول پروگرام ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں. اس میں فائدہ یہ ہوتا ہے ڈاکٹرز کی ایک ٹیم ہوتی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ہوتی ہے اور ڈائٹیشین بھی آپ کے ساتھ پرووائڈ کیے جاتے ہیں اور انڈر سپرویژن آپ کی شوگر کو کنٹرول کروایا جاتا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.